आज के इस वीडियो में हम शौहर और बीवी के बारे में बात करेंगे कि औरत को अपने शौहर के साथ कैसा रहना चाहिए, कौन से काम करने चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला ने जिन कामों को करने का हुक्म दिया है अगर वह काम औरत ना करे तो अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उन्हें बख्शेगा नहीं। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहला काम कानून के मुताबिक शौहर की खिदमत करना बीवी पर शौहर का पहला हक है। जैसा कि हजरत अल हुसैन बिन मोहसिन रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि उनकी फूफी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और जब वो अपनी हाजत से फारिग हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या तुम्हारे शौहर मौजूद है? उसने कहा, जी हाँ, मेरे शौहर मौजूद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम उनसे कैसा सलूक करती हो? उसने कहा, मैं हर तरह से उसकी खिदमत करती हूँ सिवाय इसके कि मैं आजिज़ आ जाऊँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम कैसा सलूक करती हो, ज़रा इस चीज़ का जायज़ा अच्छी तरह से ले लेना और याद रखना कि वही तुम्हारी जन्नत और वही तुम्हारी जहन्नम है। इस हदीस का मतलब ये है कि अगर बीवी अपने शौहर की खिदमत करती है तो इसकी बदौलत वह जन्नत में जाएगी, लेकिन अगर वह बीवी अपने शौहर की खिदमत नहीं करती है तो इसके बदौलत वह जहन्नम में जाएगी। और इस दौर की ख़वातीन को इस उम्मत के अव्वलीन ख़वातीन के नक्श कदम पर चलना चाहिए कि वह अपने शौहरों की किस अंदाज में खिदमत क्या करती थी और इस सिलसिले में कोई कोताही नहीं करती थी। हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्ते जिगर थी और जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की औरतों की सरदार की बशारत सुनाई थी, वह अपने खाविंद हजरत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु की खिदमत क्या करती थी, किस अंदाज में क्या करती थी। और घर के काम काज में मेहनत व मशक्क़त का ये आलम था कि चक्की पीस पीस कर हाथों पर छाले पड़ जाते थे। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद कैदी आए तो वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक कैदी के सवाल करने की गर्ज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आए, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मौजूद नहीं थी। फिर वो वापस चली गई। चुनांचे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आते हैं तो हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा तमाम माजरा बयान करती है कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा इस मकसद से यहाँ पर आई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर जाते हैं और हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा और हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को मुखातब करते हुए कहते हैं, क्या मैं तुम्हें वह चीज़ ना बतलाऊं जो इस खादिम से बेहतर है जिसका तुमने सवाल किया? जब तुम अपने बिस्तर पर आओ तो 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, 33 मरतबा सुबहान अल्लाह और 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया करो, ये तुम्हारे लिए इस खादिम से बेहतर है। और हजरत अस्मा बिनते अबी बकर रजी अल्लाह अन्हा कहती है कि मुझसे हजरत ज़ुबैर रजी अल्लाह अन्हु ने उस वक्त शादी की जब उनके पास कोई जायदाद ना थी, गरीबी के हालत में ज़िंदगी का गुजर बसर होता था। फिर भी हजरत अस्मा अपने शौहर की अजीब अंदाज में खिदमत क्या करती थी, जर्रा बराबर भी कोताही नहीं करती थी। इसीलिए तो इन दोनों ख़वातीन हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा और हजरत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा अपने ज़माने के बेहतरीन ख़वातीन में शुमार होती थी। लिहाजा इस दौर के औरतों को खावा कितनी मालदार और कितने अच्छे घरानों की क्यों ना हो, वह इन सहाबियात से अफजल नहीं हो सकती। दूसरा काम बीवी पर शौहर का दूसरा हक ये है कि वह उसकी फर्माबरदारी करे और उसकी नाफरमानी ना करे। शौहर की फर्माबरदार औरत की फजीलत बयान करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक औरत 5 नमाजें अदा करे, माह रमज़ान के रोज़े रखे, अपने इज़्ज़त की हिफाजत करे और अपने शौहर की इताअत करे तो उससे कहा जाएगा कि तुम जन्नत के जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहो दाखिल हो जाओ। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि औरतों में सबसे बेहतरीन औरत कौन सी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन औरत वह है कि जब उसका शौहर उसे देखे तो उसे खुश कर दे और उसकी फर्माबरदारी करे जब उसे हुक्म दे और अपने नफ्स और माल में उसकी खिलाफ वर्जी ना करे जिसे वो नापसंद करे। और शौहर की नाफरमानी करना इतना बड़ा गुनाह है कि
اس کی وجہ سے نافرمان بیوی کی نماز تک قبول نہیں ہوتی۔ ایسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں 2 آدمیوں کی نماز ان کے سروں سے اوپر نہیں جاتی۔ پہلا اپنے آقاؤں سے بھاگا ہوا غلام یہاں تک کہ وہ واپس آ جائے، اور دوسری وہ عورت جو اپنے شوہر کی نافرمان ہو یہاں تک کہ وہ اس کے فرمانبردار بن جائے۔ لیکن یہ بات بھی اچھی طرح یاد رہے کہ شوہر کی اطاعت اس وقت تک ضروری ہے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی نہ ہو، اور اگر شوہر کسی ایسی بات کا حکم دے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہو تو ایسی صورت میں شوہر کی اطاعت ہرگز نہیں کی جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں، اطاعت تو صرف اور صرف نیک کاموں میں ہے۔ تیسرا کام، بیوی پر شوہر کا تیسرا حق یہ ہے کہ وہ اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزے نہ رکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کسی عورت کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزے رکھے۔ چوتھی بات، بیوی پر شوہر کا چوتھا حق یہ ہے کہ وہ اس کے مال اور جائیداد کی حفاظت کرے اور شوہر کی اجازت کے بغیر اس کے مال میں کوئی چیز خرچ نہ کرے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کوئی عورت اپنے شوہر کے گھر سے اس کی اجازت کے بغیر کچھ بھی خرچ نہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول وہ کھانا بھی کسی کو نہ دے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کھانا تو ہمارا بہترین مال ہے۔ پانچویں بات، بیوی پر شوہر کا پانچواں حق یہ ہے کہ وہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر میں کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہ دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں اور وہ شوہر کے گھر میں اس کی اجازت کے بغیر کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہ دے۔ اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر لوگوں کو نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمائے کہ خبردار، بے شک تمہارا تمہاری بیویوں پر حق ہے اور تمہاری بیویوں کا تم پر حق ہے۔ رہا تمہارا تمہاری بیویوں پر حق تو وہ یہ ہے کہ وہ تمہارے بستروں پر کسی ایسے شخص کو نہ آنے دے جسے تم ناپسند کرو، اور نہ ہی وہ تمہارے گھروں میں کسی ایسے شخص کو داخل ہونے کی اجازت دے جسے آپ کو ناپسند ہو۔ چھٹی بات، بیوی پر شوہر کا چھٹا حق یہ ہے کہ وہ ہر حال میں اس کی شکر گزار رہے اور کبھی اس کی ناشکری نہ کرے، کیونکہ شوہر کی ناشکری کرنا حرام ہے اور بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنم دکھلائی گئی تو اس میں زیادہ تر عورتیں تھیں جو خاوند کی ناشکری کرتی تھی اور اس کے احسانات کو بھلا دیتی تھی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر ان میں سے کسی ایک پر تم زندگی بھر احسانات کرتے رہو پھر وہ تمہاری طرف سے کوئی کمی یا کوئی کوتاہی دیکھ لے تو کہتی ہے میں نے تو تجھ سے کوئی خیر دیکھی ہی نہیں۔ یہ ہوتی ہے ناشکری، اور ناشکری کرنے والی بیوی کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اللہ تبارک و تعالی اس عورت کی طرف دیکھتا ہی نہیں جو اپنے شوہر کی ناشکری کرتا ہو، حالانکہ وہ اس کے بغیر رہ نہیں سکتی۔ ان حدیثوں کے پیش نظر بیوی پر لازم اور ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہر کی شکر گزار اور احسان مند ہو اور اس کے تمام حقوق ادا کرنے کی کوشش کرے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شوہر کے مقام و مرتبہ کو اجاگر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کسی انسان کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ کسی انسان کے سامنے سجدہ ریز ہو، اور اگر ایسا کرنا درست ہوتا، جائز ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کے سامنے سجدہ ریز ہو، کیونکہ اس پر اس کا بہت ہی بڑا حق ہے۔ اور بیوی کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق اس وقت تک ادا نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے عورت اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ادا نہیں کر سکتی یہاں تک کہ وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہ کر لے، حتیٰ کہ اگر وہ کجاوے کے پیٹھ پر ہو اور اس کا شوہر اپنی حاجت کے لیے اگر اسے بلائے تو وہ اپنے آپ کو اس کے سپرد کرنے سے انکار نہ کرے۔ اور حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی اپنی بیٹی کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول، میری اس بیٹی نے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بیٹی،
اپنے باپ کی فرما برداری کرو۔ اس نے کہا اس اللہ کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں اس وقت تک شادی نہیں کروں گی جب تک کہ آپ مجھے یہ نہیں بتلاتے کہ بیوی پر شوہر کا حق کیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں بیوی پر شوہر کا حق اتنا بڑا ہے کہ اگر اس پر کوئی زخم ہو اور وہ عورت اسے چاٹ لے پھر بھی وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہیں کر سکتی۔ اس لڑکی نے کہا اس اللہ کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، تب تو میں کبھی شادی نہیں کروں گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لڑکیوں کی شادی ان کی اجازت کے بغیر نہ کیا کرو۔ ان تینوں احادیث کو سامنے رکھ کر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شریعت میں شوہر کے حقوق کو کتنا اہم قرار دیا گیا ہے اور بیوی کو ان کے ادا کرنے کی کتنی سخت تاکید کی گئی ہے۔